खबर है जी उकाड़ा से, जहां पर PFUJ के मरकजी सदर राना मोहम्मद अजीम की डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा तंजीम से अहम मुलाकात हुई। मोहम्मद तारिक की रिपोर्ट के मुताबिक तंजीम साजी और सहाफ़ियों के हुकूक पर तफसीलन तबादला ख्याल पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के मरकजी सदर राना मोहम्मद अजीम ने डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा की तंजीम से मुलाकात की, जिसमें ज़िला उकाड़ा में PFUJ को मज़ीद फ़ाल, मजबूत और मौसर बनाने के हवाले से तफसीलन तबादला ख्याल किया गया। इस मौका पर मरकजी सदर राना मोहम्मद अजीम ने कहा कि PFUJ मुल्क भर में सहाफ़ियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़, आज़ादी सहाफ़त और फ़लाह बहबूद के लिए अपनी जद्दोजहद भरपूर अंदाज में जारी रखेगी। कहा कि मजबूत तंजीम ही सहाफ़ी बिरादरी के मसाइल के मौसर हल की ज़मानत है, लिहाजा तहसील सतह पर तंजीम साजी को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि हर सहाफ़ी को प्लेटफॉर्म पर नुमाइंदगी और ताउन मुयस्सर आ सके। इन्होंने डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा के सदर राना इरफान अली खान और ज़िले तंजीम की कारकर्दगी को भी सराहते कहा कि उकाड़ा की टीम ने तंजीम को फाल बनाने में काबिल कदर खिदमात अंजाम दी हैं। इन्होंने यकीन दिलाया कि सहाफ़ी बिरादरी को दरपेश मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे और PFUJ हर फोरम पर सहाफ़ियों की आवाज़ बनकर अपना किरदार अदा करती रहेगी। मुलाकात में तहसील सतह पर तंजीम साजी, सहाफ़ियों की फलाह, बाहमी इत्तेहाद और तंजीमी उमूर को मज़ीद बेहतर बनाने के हवाले से भी अहम मुशावरत की गई। इस मौका पर राना इरफान अली खान, चौधरी ज़िशान, रमज़ान, इश्तियाक अहमद चौहान, शाहिद चौधरी, सलीम और चौधरी एजाज अहमद भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से सियालकोट में भी ग्रीन इलेक्ट्रिक बस सर्विस का बाकायदा तौर पर ऑनलाइन इफ्तिताह कर दिया गया। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट के मुताबिक DC ऑफिस सियालकोट में मुनक्कदा तकरीब में सूबाई वज़ीर लेबर और अफरादी क़ुव्वत पंजाब मोहम्मद मंशा उल्ला भट्ट, वज़ीर मुमलिकत अरमगान सुबहानी, वज़ीर बल्दियात पंजाब ज़ीशान रफ़ीक, साबिक़ मेंबर कौमी असम्बली राना शमीम, मेंबर सूबाई असम्बली फैसल इकराम, मेंबर सूबाई असम्बली तारिक सुबहानी, मेंबर सूबाई असम्बली राना फयाज, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी राना आरिफ हरना, ज़िला इंतज़ामिया, सियासी क़यादत और दीगर मुअज़्ज़ज़ीन भी मौजूद थे। सियालकोट में ग्रीन इलेक्ट्रिक बस सर्विस का बाकायदा आगाज़। कचहरी चौक, डिप्टी कमिश्नर ऑफिस सियालकोट में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ब्राय इरीगेशन पंजाब राना मोहम्मद फयाज, मुअज़्ज़िज़ अरकान असम्बली और ज़िला इंतज़ामिया की मौजूदगी में माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया गया। शहरियों को जदीद एयर कंडीशनड सफरी सहूलत सिर्फ 20 रुपये किराया में मुयसर होगी। पहले मरहले में सियालकोट ता पसरूर 6 और सियालकोट ता डस्का 4 बसें चलेंगी, जबकि मजमूई तौर पर 45 इलेक्ट्रिक बसें मरहलावार सर्विस का हिस्सा बनेंगी। गौसपुर में पुलिस की कार्रवाई में हलाक होने वाले शहरी के वुरसा ने 8 घंटे का तवील धरना देने के बाद मुज़ाकरात के बाद धरने को ख़त्म कर दिया, जिसके बाद ट्रैफिक को बहाल कर दिया गया। सैयद रशीद अहमद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक शहर के मस्जिद मोहल्ला में मुबैना पुलिस कार्रवाई के दौरान हलाक होने वाले देहाती मेहरुल्ला उर्फ जग्गू शेख के वुरसा की जानिब से कश्मोर पुलिस के खिलाफ गौसपुर के मरकजी इंडस हाईवे पर दिया गया धरना तकरीबन 8 घंटे बाद मुज़ाकरात के नतीजे में खत्म हो गया। वुरसा ने आज सुबह 7 बजे मरकजी शाहरा पर मकतूल के लिए इंसाफ और पुलिस के खिलाफ कार्रवाई के मुतालबे पर धरना दिया, जिसके बाद पंजाब से सिंध और सिंध से पंजाब जाने वाली ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रही। शाहरा के दोनों अतराफ सैकड़ों छोटी बड़ी गाड़ियां फंस गईं। शदीद गर्मी के बायस मुसाफिरों, खवातीन, बच्चों और ड्राइवर्स को सख्त मुश्किलात और परेशानी का भी सामना करना पड़ा। एहतजाजी धरने में मकतूल के अहले खाना के अलावा इलाके के मुख्तलिफ सियासी, समाजी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं समेत कारकुनान ने भी शिरकत की और वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात का मुतालबा किया। बादशाह SSP कश्मोर मुराद गांगरू की हिदायत पर DSP कंसकोट जावेद अहमद सांगरी मौका पर पहुंचे, मुजाहरीन से मुज़ाकरात किए। कामयाब मुज़ाकरात के बाद वुरसा ने पुलिस के अहम मुतालबात तस्लीम किए, जिनमें गैर जानिबदाराना पोस्टमार्टम, वाक़े में मुलविस पुलिस एहलकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई और पुलिस की जानिब से रात गए दर्ज की गई FIR की शफाफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात शामिल। पुलिस की यकीन दहानी के बाद वुरसा ने धरना खत्म किया, जिसके बाद इंडस हाईवे पर ट्रैफिक की रवानी बहाल हो गई। अब रुक करते चलें जिला हंगू के गांव इब्राहिम जई का, जहां पर हॉस्पिटल में मरीजों के लिए अल्ट्रासाउंड समेत दीगर सहूलियात फ्राहम कर दी गई हैं। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं जाहिर खान से। जी जाहिर खान, क्या तफसीलात हैं? मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی ہاں، ضلع ہنگو گاؤں ابراہیم زئی BHU اسپتال میں حکومت کی جانب سے الٹراساؤنڈ و دیگر سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو حاملہ خواتین ہیں اس کا الٹراساؤنڈ بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیلیوری کیسز ہیں وہ بھی کیے جائیں گے، اور اسپیشل ایک وارڈ بنا دیا گیا ہے۔ اس وارڈ میں ہر طرح کی جو سہولیات ہے وہ حکومت کی جانب سے فراہم کر دی گئی ہیں۔ یہ ابراہیم زئی کی جو عوام ہے ان کے لیے ایک بہت ہی خوشخبری کی بات ہے، کیونکہ یہ 24 گھنٹے یہ ہسپتال کھلا رہے گا۔ 24 گھنٹے اس کی جو ایمرجنسی ہے وہ بحال ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ پہلے جو لوگوں کی ڈیلیوری کیس وغیرہ ہوتے تھے یا حاملہ خواتین جو ہوتی تھی وہ پرائیویٹ چیک اپ پہ جاتے تھے اور لوگوں کو کافی تکلیف کا سامنا تھا اور وہاں پر ہزاروں روپے ان کے خرچ ہوتے تھے، لیکن حکومت کے اس اقدام سے گاؤں ابراہیم زئی کے عوام کو بہت بڑا فائدہ ہے۔ جی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر زنانہ بھاول نگر سمیرہ شاہین نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول فاروق آباد کا دورہ کیا اور جاری ترقیاتی منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ تعمیراتی کام اور تعلیمی معیار کا تفصیلاً جائزہ لیا۔ ملک عاقب مشتاق کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر زنانہ بھاول نگر سمیرہ شاہین نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول فاروق آباد کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے SMU اور ADP اسکیم کے تحت جاری تعمیراتی کام کا تفصیلاً معائنہ کیا۔ موقع پر موجود ٹھیکیداروں اور اسکول انتظامیہ کو ہدایت کی کہ تمام ترقیاتی منصوبے مقررہ معیار، مکمل شفافیت اور بروقت تکمیل کے اصولوں کے مطابق مکمل کیے جائیں۔ واضح کیا کہ تعمیراتی کام میں کسی بھی قسم کی غفلت، تاخیر یا غیر معیاری میٹیریل کے استعمال کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ خلاف ورزی کی صورت میں ذمہ داروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ سمیرہ شاہین نے اسکول کے کلاس رومز، طلباء کی حاضری، تدریسی سرگرمیوں، اسکول ریکارڈ، صفائی ستھرائی اور مجموعی تعلیمی ماحول کا بھی باریک بینی سے جائزہ لیا۔ اساتذہ کو ہدایت کی کہ طلباء کی معیاری تعلیم، بہترین تربیت، نظم و ضبط اور کردار سازی پر خصوصی توجہ دیں تاکہ ضلع بھاول نگر کے طلباء کو جدید اور معیاری تعلیمی سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ ہری پور میں روحانی شخصیت عزیز الرحمان جو کہ اپنی زندگی کی باسی حال گئے تھے، ان کا نماز جنازہ ادا کر دیا گیا اور ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں انہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ڈاکٹر حبیب اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق معروف روحانی شخصیت حضرت عزیز الرحمان المعروف بھائی جان سرکار آج اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کے انتقال کی خبر سے عقیدت مندوں، مریدین اور اہل علاقہ میں گہرے دکھ اور غم کی لہر دوڑ گئی۔ مرحوم کی نماز جنازہ پیر سید شاہ سلطان اسحاق القاسمی المشہدی سرکار ماڑی شریف نے پڑھائی۔ نماز جنازہ میں پیر ندیم احمد فدائی سمیت مختلف خانقاہوں کے سجادہ نشین حضرات، جید علماء کرام، مشائخ اعظام، مذہبی سماجی شخصیات، سیاسی نمائندگان، معززین علاقہ اور زندگی کے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکا نے مرحوم کی دینی، روحانی اور سماجی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے کہا کہ بھائی جان سرکار نے اپنی پوری زندگی دین اسلام کی خدمت، اصلاح معاشرہ، ذکر و اذکار اور انسانیت کی بھلائی کے لیے وقف کیے رکھی۔ ان کی وفات سے ایک روحانی اور علمی خلا پیدا ہوا ہے جسے پر کرنا آسان نہ ہوگا۔ نماز جنازہ کے بعد مرحوم کو آہوں اور سسکیوں کے درمیان سپرد خاک کیا گیا۔ ہر آنکھ اشک بار تھی۔ شرکا نے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے بھی دعا کی۔ اور شاہد مبین بھٹی نے سٹی پریس کلب رجسٹرڈ بورے والا کا دورہ کیا۔ محمد عثمان علی حیدری کی رپورٹ کے مطابق سٹی پیپلز پارٹی کے صدر شاہد مبین بھٹی نے سٹی پریس کلب رجسٹرڈ بورے والا کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے صدر آصف علی، چیئرمین راؤ غفار علی، جنرل سیکرٹری سید ساجد حسین نقوی، ایڈیشنل فنانس سیکرٹری غلام مصطفیٰ جٹ، سید سجاد بخاری، سید سہیل بخاری، پرویز طلحہ، محمد جمیل، ڈاکٹر محمد یاسر، محمد ارشد، ساجد اقبال، محمد عثمان حیدری، نبیل یاسین بھٹی، محمد مشتاق، محمد اجمل قریشی سمیت سید عبد الحنان بخاری سے ملاقات کی۔ اس موقع پر باہمی دلچسپی کے امور، شہری مسائل اور ٹریفک کی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ شاہد مبین بھٹی نے کہا کہ بورے والا میں کم عمر اور بغیر لائسنس ڈرائیورز کی جانب سے ٹریکٹر ٹرالیاں چلانا انتہائی تشویشناک ہے، خصوصاً ریت اور مٹی سے بھری ٹریکٹر ٹرالیاں اکثر ایسے کم عمر ڈرائیورز چلا رہے ہوتے ہیں جو نہ تربیت یافتہ ہیں اور نہ ہی لائسنس رکھتے ہیں، جس کے باعث ٹریفک حادثات میں اضافہ ہونے لگا ہے اور قیمتی انسانی جانیں بھی ضائع ہو رہی ہیں۔ مطالبہ کیا متعلقہ ادارے کم عمر اور بغیر لائسنس ڈرائیورز کے خلاف مؤثر کارروائی کریں۔ مزید کہا شہر کے مصروف اور گنجان علاقوں میں گاڑیوں کی رفتار کم رکھنے کے لیے اسپیڈ بریکرز بھی تعمیر کریں تاکہ حادثات کی روک تھام ممکن بنائی جا سکے۔ اس موقع پر سٹی پریس کلب کے اراکین نے بھی شہری مسائل کے حل اور ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا۔